Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. This is Anila Imran and I'm going to be give you a detailed critical appreciation about the poem The Poison Tree, which is written by William Blake. The Poison Tree by William Blake provides a clear lesson on how to handle anger both with a friend and enemy. Your poem The Poison Tree Zahreela Shajar विलियम ब्लैक की यह हमें मुहैया करती है एक बहुत ही साफ लेसन एक सबक पेश करती है किस तरह हम अपने गुस्से को काबू में पा सकते हैं एक दुश्मन और एक दोस्त के साथ द नरेशन इज द फर्स्ट पर्सन ये जो नरेशन है ये जो बयान करने वाला है वो एक फर्स्ट पर्सन है अब वो फर्स्ट पर्सन का पॉइंट ऑफ व्यू बयान करता है विद अ नेमलेस स्पीकर और उस स्पीकर का कोई नाम नहीं है फर्स्ट पर्सन है जो हमसे बात करने वाला है जैसे अगर मैं बात कर रही हूँ तो आई एम द फर्स्ट पर्सन द पोएटिक फॉर्म हैज़ फोर क्वाट्रेंस इसके चार क्वाट्रेंस हैं विद अ सेट राइम स्कीम ए ए बी बी इसके चार क्वाट्रेंस हैं क्वाट्रेंस होते हैं जो फोर अशार पर मुश्तमिल एक रुबाई हो विद अ सेट राइम स्कीम और इसकी राइम स्कीम है ए ए बी बी यानी पहला और दूसरा शेर जिसका आखिरी हर्फ और उसका साउंड सेम है इसी तरह तीसरा और चौथा इसका साउंड सेम है This means that each quatrain has two couplets. इसका मतलब है हर quatrain के दो couplets हैं. This rhyming scheme creates a simple and easy way to follow the flow of the poem. ये rhyming scheme बड़ी आसानी के साथ हमें follow करने का तरीका बताती है और उसके flow में रहने का भी आसान सा तरीका बताती है. It makes a powerful statement about how conflict should be handled. ये हमें बताती है कि किस तरह से हम अपने तासुब अपने झगड़ों को हैंडल कर सकते हैं ये उसका बहुत पावरफुल स्टेटमेंट देती है इन हिज पोएम अपनी इस नज़म में ब्लेक वार्न्स वो हमें वार्न करता है अबाउट द इल इफेक्ट कि कितनी बुरी असरात हो सकते हैं ऑफ होल्डिंग मलाइस मलाइस होता है बदनीति बदनीति को रखने के कितने बुरे नतायज हो सकते हैं इनसाइड वन सेल्फ किसी शख्स के अंदर द पोएम इज़ अ मेटाफर फॉर व्हाट हैपेंस व्हेन वन अलाउज एंगर टू ग्रो विदिन ये पोएम एक मेटाफर बताती है कि क्या हो सकता है जब कोई शख्स अपने अंदर गुस्से या तासुब को पलने दे द फर्स्ट क्वाट्रेन डिस्क्राइब्स अ फ्रेंड गेटिंग एंग्री एट हिज फ्रेंड पहला क्वाट्रेन जो पहली चार अशार पर मुश्तमिल रुबाई है उसमें बताया जाता है कि किस तरह एक दोस्त अपने दोस्त से नाराज़ हो गया बिकॉज द स्पीकर न्यू आप ये स्पीकर जानता था बताने वाले को इल्म है एंड लाइक तो पसंद भी करता है जिस शख्स उस शख्स को ही एक्सप्लेन्ड हिज फीलिंग एंड द कॉन्फ्लिक्ट वाज रिजॉल्व्ड उसने उसको अपने एहसासात बताए बयान किए और ये कॉन्फ्लिक्ट ख़त्म हो गया द एंगर एंडेड गुस्सा जाता रहा ऑन द अदर हैंड दूसरी तरफ द स्पीकर क्लैश्ड विद द पर्सन अब स्पीकर का एक क्लैश हुआ एक ऐसे शख्स के साथ डैट ही डिड नॉट लाइक जिसे वो पसंद नहीं करता था ही हेल्ड दैट इरिटेशन उसने इस चिड़चिड़ेपन को इस गुस्से को अपने अंदर परवान चढ़ने दिया एंड डिड नॉट एक्सप्रेस और उसने बयान नहीं किया और टेल बताया भी नहीं द अदर पर्सन वॉट वॉज रॉन्ग कि क्या गलत है डैट रिसेंटमेंट अब रिसेंटमेंट नाराज़गी ये जो नाराज़गी थी बिगेन टू ग्रो इनसाइड द स्पीकर स्पीकर के अंदर ग्रो करने लगी ये हमारे फर्स्ट क्वाट्रन में बयान किया गया है अब सेकंड क्वाट्रन में वो बताता है द सेकंड क्वाट्रन बिगेन्स द एक्सटेंडेड मेटाफोर अब उसने इसी मेटाफोर को मजीद बयान किया है मजीद इसको पेश किया है तफसील दी है विद द कंपेरिजन वो मुआजना करता है ऑफ द एंगर एंड द पॉइजन ट्री उस गुस्से को और इस जहरीले दरख्त को इनिशिएटिंग द आइडिया ऑफ द नरेटर कल्टिवेटिंग हिज एंगर हिज रेज अब वो शुरू करता है कि किस तरह स्पीकर ने अपने गुस्से के शजर को उसका कल्टिवेटिंग किया उसका काश्त किया उसका बीज बोया ही वाटर्स उसने उसे पानी दिया द बडिंग ट्री ये जो कॉम्पल थी उसने उसको पानी दिया विद फियर एंड टीयर्स अपने खौफ और आंसुओं के साथ एवरी डे एंड नाइट हर दिन और रात स्टिल द एनिमी डज नॉट नो अब तो एनिमी जानता नहीं था ऑफ हिज ग्रोइंग फ्यूरी फ्यूरी उसका गुस्सा इस गुस्से के बारे में दुश्मन को इल्म नहीं था फियर कैन मेक अ पर्सन एक्ट आउट ऑफ करेक्टर एंड लूज हिज इमोशनल बैलेंस
اب یہ جو خوف تھا اس نے اس کے کردار پر عمل درآمد کیا اور وہ اپنا جذباتی بیلنس کھو بیٹھا. ڈسپٹیولی دھوکے کے ساتھ دا اسپیکر امپلائز از اسمائلز ایز دو ہیٹ واز دا اپلیکیشنز آف دا سم ٹو دس ٹاکسک ٹری. دھوکہ دہی کے ساتھ اسپیکر نے اپنی اسمائلس دکھائیں جن کو اس نے اس زہریلے درخت کے لیے سورج کی روشنی کے طور پر استعمال کیا. وتھ چارمس اس کی بیوٹی ہی الو نو انٹرجیکشنز اور اویئرنیس آف ہز ریت. اب انٹرجیکشن مداخلت, اس نے کسی کو اپنے غصے کے بارے میں نہیں بتایا. کچھ ٹیکسچرل لائن ہیں جو آگے ہمیں دی گئی ہیں. اینڈ آئی واٹرڈ اٹ ان فیئر, اور میں نے اسے خوف کا پانی دیا. نائٹ اینڈ مارننگ ود مائی ٹیئرس, دن اور رات اپنے آنسوؤں کے ساتھ. آئی سنڈ اٹ ود اسمائل, اسے میں نے اپنی مسکراہٹوں سے دھوپ دی, دھوپ نچھاور کی. اینڈ ود سافٹ ڈسٹ فل وائلس, اور اپنی دھوکہ دہی اور اپنی نرم و نازک دھوکہ دہی کے ساتھ اور اسمائلس کے ساتھ اس پہ دھوپ نچھاور کی. دا تھرڈ کوارٹر نیوچرس, نیوچرس کا مطلب ہے پرورش پانا. دا ٹری میٹافور, اب یہ ٹری میٹافور کی پرورش کے بارے میں بتا رہا ہے. اینگر پوائزن, جو غصہ اس کا زہر. دا ہیومن اسپرٹس, اور انسانی روح. فردر مور, مزید. انڈینجرز, مزید اس نے اپنی جان جوکھوں میں ڈال دی. دا ایبیلٹی ٹو یوز لاجیکل ریزننگ, اب اس کے پاس یہ خوبی تھی, یہ قابلیت تھی کہ وہ اپنے منطقی دلائل کو استعمال کر سکے, اپنی لاجیکل ریزننگ کو یوز کر سکے. فائنلی دس ٹری بیئرز دا فروٹ, اب اس ٹری نے ایک فروٹ کو بیئر کیا. اس فروٹس پہ اگا, فروٹ اس پہ اگا. دا نریٹرز فوئی ان دا فارم آف اے بیوٹیفل پیلنگ ایپل ایز ان دا بائبلیکل فوربیڈن ٹری, اب اس پہ جو فروٹ اگا وہ بائبلیکل فوربیڈن ٹری کی طرح ہی تھا, جیسے اس کو ٹچ نہیں کرنا, تو جو ٹچ کر سکتے ہیں تو آپ اس میں سے نقصان اٹھا سکتے تھے. یہ جو ایڈم اور ایو کا ریفرنس اس نے دیا. انمی ڈیزائرز, اس کی خواہش تھی. دا ایپل اینڈ ریلائز ڈیٹ اٹ بلونگ ٹو دا اسپیکر, اس نے اس کی خواہش تھی کہ یہ انمی کے, دا انمی ڈیزائرز, اس دشمن نے خواہش کی دا ایپل, اس فروٹ کی. اینڈ ریلائز, اور محسوس کیا ڈیٹ اٹ بلونگس ٹو دا اسپیکر, کہ یہ اس کے اسپیکر کا ہے. دا فائنل کوارٹر برنگس دا اینگر ٹو این اینڈ, اب جو فائنل کوارٹر تھا اس میں اینگر ختم ہو گیا. ہاؤ دا نیریٹر ہیز لوسٹ ہز ہیومینٹی, یہاں تک تھے کہ بیان کرنے والے نے اپنی انسانیت بھی کھو دی. اینڈ ناؤ از گلیڈ, اب وہ خوش ہے. ڈیٹ انمی ہیز ڈیٹ, کہ اس کا دشمن موت پا چکا. دا فروٹ آف دا اینٹیگونیزم, اب یہ جو دشمنی کا پھل تھا, اینٹیگونیزم دشمنی. دا پوائزن ایپل, یہ جو زہریلا سیب تھا. لرڈ, لرڈ ہوتا ہے لالچ. دا انمی, اس نے اس کو لالچ دی, اس کے دشمن کو. ان ٹو دا گارڈن, باغ میں. ہی ایٹ دا ایپل, اس نے ایپل کو کھا لیا. اینڈ ناؤ دا فو ہیز بین ایریڈیکیٹڈ, ایریڈیکیٹڈ ختم ہو گیا, مٹ گیا, اس کا دشمن مر گیا. دا لاسٹ کپلٹ انڈیکیٹس دیٹ دا نیوریٹر فائنڈز کمفرٹ, یہ آخری کپلٹ ہمیں بتاتا ہے کہ نیوریٹر آرام پاتا ہے, کمفرٹ پاتا ہے. کس پر؟ ان دا ڈیتھ آف دا ادر مین, دوسرے شخص کی موت پر. بلیک یوزز دا پوئم ایز اے وارننگ, اس نے اس پوئم کو ایک وارننگ کے طور پر استعمال کیا ہے. ٹو یو ٹو دوز, ان کے لیے. ہو ہاربر گارجز, جو رنجشوں کے کناروں پر رہتے ہیں, رنجشوں کی بندرگاہیں بنا لیتے ہیں. اینڈ الاؤ دا فیلنگ آف ریزینٹمنٹ ٹو اسٹے انسائڈ وداؤٹ ڈیلنگ ود دیم, اور اجازت دیتے ہیں کہ ناراضگیاں وہاں پر پرورش پائیں اور کسی کو اندر آنے جانے کی اجازت نہیں دیتی. وہ شخص جو اپنے گرد دیوار ہی کھڑی کر لیتے ہیں اور ان کو ریزالو نہیں کرتے ہیں, ان کے بارے میں اس نے یہ پوئم لکھی ہے. اینڈ الاؤ دا فیلنگ آف ریزنٹمنٹ ٹو اسٹے ان سائڈ وداؤٹ ڈیلنگ ود دیم, وہ ان سے ڈیلنگ کرنے کے بغیر انہیں اندر ہی پرورش پانے دیتے ہیں. اب اس کا لاسٹ یہ ہے کمیونیکیشن, کہ ہمیں گفت و تشنید سے معاملات کو حل کرنا چاہیے. کمیونیکیشن بیکمز دا اونلی وے, یہ ایک ہی راستہ ہے ٹو اوائڈ دا فروٹ آف دا پوائزن ٹری, اس پوائزن ٹری کے فروٹ سے بچنے کے لیے. اگر ہمارے پاس دو کوٹیشنس ہیں, ان کوٹیشنس کو اگر ہم اس پوائزن ٹری میں یوز کریں تو یہ بہت بہترین ہوں گی.
Forgiveness is the stream of heaven. Maaf kar dena jannat ki nadi hai. But revenge, lekin badla, is the cell of hell. Ye to ek qaid khana hai hell ka. Forgiveness heals wounds. Forgiveness, maaf kar dena, hamare zakhmon ko bhar deti hai. While revenge heals it. Otherwise, dusri taraf, badla lena use paye laga deta hai. Yani badle se wo continue rehta hai. साथियों, मिसेज अनिला इमरान के इस क्रिटिकल एप्रिसिएशन को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें. थैंक यू वेरी मच. अल्लाह हाफिज़.